دل کی بیماری کا پہلا سبب ہے کہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے بندہ اپنے آپ کو دور کر لے، ذکر سے، اللہ رب العالمین کے ذکر سے بندہ اپنے آپ کو دور کر لے۔ قرآن مجید میں ہے، نسوا اللہ فنسیہم، لوگ اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے ان کو بھلا دیا، اور جب اللہ نے بھلا دیا تو پھر کہاں درست رہو گے، درستگی کا کوئی راستہ ہی نہیں بچا۔ تو پہلی چیز جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے دوری، بندہ جس قدر اللہ کو ذکر کرتا ہے اس کا دل اس قدر مضبوط رہتا ہے اللہ رب العالمین کی یاد سے، اور اس میں زندگی بھری رہتی ہے۔ اللہ کے ذکر سے دوری ہوئی تو دل بیمار ہو جاتا ہے، اور جس قدر دوری بڑھتی جاتی ہے بیماری اس قدر بڑھتی جاتی ہے، یہاں تک کہ انجام بیمار کا انجام دنیا جانتی ہے، بھائی بہت بیمار ہوگا، اب لگ رہا ہے آخری ایام، تو ایسی دل کی بیماری کا بھی معاملہ ہے۔